बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला हबीबिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सनुक़रिउका फ़ला तंसा इल्ला मा शा अल्लाह इन्नहु यअलमुल जहरा व मा यख़फ़ा आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। नाज़रीन, प्रोग्राम इज़ाला शुबहात के साथ मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। अल्लाह ताला की रहमत और उसकी इनायत और तौफ़ीक से मैंने ये प्रोग्राम शुरू किया है कि शुबहात पैदा क्यों होते हैं। तो इस पर तो ज़रा आगे चलकर बात होगी। तो इब्तिदान मैंने जैसे पिछले प्रोग्राम में भी कहा था कि उसका कुछ मुकद्दिमा है, तो इब्तिदान में उस मुकद्दिमे को अभी बयान कर रहा हूँ। गुज़श्ता प्रोग्राम में मैंने अल्लाह ताला जो अंबिया अलैहिस्सलाम से कलाम फरमाता है उनके बारे में अर्ज़ किया था और कुरान करीम की वो आयात तलावत की थी। आज मैं उसी ही टॉपिक को लेकर आगे चल रहा हूँ कि अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ़ अंबिया अलैहिस्सलाम से कलाम फरमाया और आखिरी कलाम जो वही की सूरत में फरमाया वो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कलाम फरमाया। आप पर अल्लाह ताला ने अपना कलाम नाजिल फरमाया। आज मैं हुजूर पर जो कुरान नाजिल हुआ उसका इब्तिदान थोड़ी सी चंद आयात की मैं तलावत करूँगा और फिर कुरान करीम की फ़जीलत के ऊपर मैं चंद कलिमात कहूँगा। आज का तकरीबन यही प्रोग्राम इंशाअल्लाह होगा और इसके अंदर कुछ और बातें भी आएंगी, वो जैसे जैसे मैं आगे बयान करता हूँ इंशाअल्लाह अपने अपने ट्रेंड पर वो आती चले जाएंगी। तो मैं आज का ये शुरू कर रहा हूँ सूरह वाक़िया की आयत से। अल्लाह ताला ने फरमाया फ़ला उक़सिमु बिमवाक़िअन नुजूम व इन्नहु लक़समुन लौ तअलमून अज़ीम इन्नहु लक़ुरआनुन करीम फ़ी किताबिम मकनून ला यमस्सुहु इल्लल मुतहहरून तंज़ीलुम मिर रब्बिल आलमीन। अल्लाह ताला फरमाता है मैं उन जगहों की कसम खाता हूँ जहाँ पर कुरान के मुख्तलिफ़ हिस्से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुए। अब कुरान जो था वो कुछ मक्का मुकरमा में नाजिल हुआ, कुछ मदीना मुनव्वरा में नाजिल हुआ जिनको हम मक्की मदनी सूरतें कहते हैं, और उन्हीं मक्की मदनी सूरतों को ना समझने की वजह से शुबहात पैदा होते हैं। उनका बयान आगे चल कर आएगा। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि मुझे और मक्का मुकरमा के जो मदीना मुनव्वरा के अराउंड आयात नाजिल हुई वो मदीना में ही शुमार होती हैं। जो मक्के के इर्द गिर्द नाजिल हुई वो मक्के में होती हैं। तो अल्लाह ताला ने जहाँ जहाँ वो आयात नाजिल हुई हैं उन मौक़ों की कसम खाए। और अगर ऊपर की दुनिया से देखें तो फिर वो लौह महफूज़ भी आ जाता है, पहला आसमान भी आ जाता है, जहाँ जहाँ जिब्रील अलैहिस्सलाम वही लेकर जिन जिन मकामात से गुज़रे वो भी आ जाते हैं। और अगर मक्की मदनी की सूरतों के अतबार से देखें तो ये वो मकाम आते हैं। और अल्लाह ताला फरमाता है व इन्नहु लक़समुन लौ तअलमून अज़ीम। मैं अगर वैसे कुछ फरमा दूँ तो ये तो बड़ी बात होती है, और मैं तो कसम उठा कर फरमा रहा हूँ। और मेरा कसम उठाना मामूली बात ना समझना, ये बहुत बड़ी कसम है, ये बहुत बड़ी बात है कि मैं कसम उठा कर कह रहा हूँ कि मुझे उन मौक़ों की कसम है जहाँ जहाँ कुरान नाजिल हुआ है। और फरमाया इन्नहु लक़ुरआनुन करीम, बेशक ये बड़ी अज़मत वाला कुरान है। फ़ी किताबिम मकनून, ये लौह महफूज में था। ला यमस्सुहु इल्लल मुतहहरून, और इसे पाक लोगों के सिवा कोई छूता नहीं है। अब मैं तंज़ीलुम मिर रब्बिल आलमीन ये अल्लाह ताला की तरफ से है। अब मैं फिर इसके ऊपर ये अर्ज़ करता हूँ कि अल्लाह ताला ने कुरान की कसम फरमाई कि ये बहुत कुरान करीम बड़ी अज़मत वाली किताब है, ये लौहे महफूज में था। और फिर फरमाया इसको हाथ नहीं लगाते मगर पाक लोग, और ये अल्लाह ताला की तरफ से है। अब यहाँ पर जो पाक लोग हाथ लगाते हैं इसके दो माने हैं। एक तो ये मतलब है उसका कि जो जिन्नात शयातीन हैं वो शिरक करते हैं। तो इन्नमल मुशरिकून नजसुन, जो मुसलमान जिन्नात जो मुसलमान हो गए थे उनकी बात नहीं, जिनसे काहिनों के राब्ते थे वो तो पलीद हैं, वो तो नजस हैं। तो
وہی یہ جو وہ کہتے تھے نا نعوذ باللہ شورا کے اندر جس کا ذکر آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جنات نے قرآن نازل کیا، استغفر اللہ العظیم. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کی یہ پہلے قسم کھائی کہ پہلے تو میں قسم کھاتا ہوں یہ عظیم کتاب ہے اور یہ میرا کلام ہے، یہ میں نے نازل کی ہے. اب جہاں یہ لوح محفوظ میں تھا وہاں صرف اس کو پاک ہاتھ لگاتے ہیں، یعنی ملائکہ کی پہنچ ہے، ان شیاطین کی تو وہاں پہنچ ہی نہیں. تو بدبختو تم کہہ رہے ہو کہ جنات اور شیاطین نے کوئی اپنی طرف سے القاء کیا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور وہ اس کو قرآن کہہ رہے ہیں. نہیں، لا یمسہ الا المطہرون، وہاں تو ان کی پہنچ ہی نہیں، وہ تو جا ہی نہیں سکتے، وہ تو ان کے ایریے کے اندر ہی نہیں آتا. یہ اللہ تعالیٰ ہی ہے جس نے نازل کیا ہے اور پاک ہیں وہ ملائکہ جو اس کو مس کرتے ہیں، جو اس کو لاتے ہیں. ایک معنی تو اس کے نزول کے اعتبار سے ہے. اب جب قرآن آ گیا تو مفسرین نے اس آیت کی تفسیر میں کچھ روایات نقل کی ہیں جہاں وہ یہ بیان لاتے ہیں کہ بے وضو قرآن کو ہاتھ لگایا جا سکتا ہے کہ نہیں. یعنی اس آیت سے وہ استنباط یہ مسئلہ کرتے ہیں کہ اگر جب قرآن لوح محفوظ میں تھا وہاں کوئی جو پاک ہاتھ نہیں تھے، اگر وہ قرآن کو ٹچ نہیں کر سکتے، تو اب جب قرآن یہاں آ گیا تو بے وضو لوگ اور جو پاک نہیں ہیں ان کو بھی قرآن کو ہاتھ نہیں لگانا چاہیے. تو یہ ایک مسئلہ ہے، وضو کے بغیر قرآن کو ہاتھ لگایا جا سکتا ہے یا نہیں، قرآن پڑھا جا سکتا ہے کہ نہیں. ہاں زبانی تو کسی کا اختلاف نہیں کہ اگر قرآن کی تلاوت کرنی ہو تو بلا وضو کریں. اب یہ مسئلہ کہ ہاتھ لگانا ہو تو پھر وضو ہونا چاہیے یا نہیں، ہمارے علماء اس طرف گئے ہیں کہ اس آیت سے یہ بات بھی استنباط ہوتی ہے، نکلتی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ جب وہ وہاں تھا تو اگر پاک ہی لوگ اس کو ٹچ کریں تو یہ قرآن کا حق ہے کہ مطہرون جو لوگ ہیں اس کو وہ ٹچ کریں، اسی کو وہ مس کریں. تو اب وہی قرآن لوح محفوظ سے جب یہاں آ گیا تو اس کا وہ حق ختم نہیں ہوا، لہٰذا اب بھی وضو کے ساتھ ہی قرآن کو تلاوت کرنا چاہیے. اگر اس مقام ابن حزم نے کہا ہے کہ کوئی بھی بندہ وضو ہو یا نہ ہو وہ ٹچ کر سکتا ہے، محلہ کے اندر اس نے دلائل دیے، اس کے ماننے والوں نے اور دلائل دیے. اگر اس پر کسی نے تفصیلی بات پڑھنی ہو، اس مسئلے کو ایک ڈیٹیل میں سمجھنا ہو کہ ہمارے دلائل کیا ہیں کہ وضو کر کے قرآن کو ہاتھ لگانا چاہیے، جو کہتے ہیں بغیر وضو کو لگا سکتے ہیں، ابن حزم اور اس کے ماننے والوں کے دلائل کیا ہیں. تو یہی آیت جو میں نے پڑھی ہے اس کی تفسیر تبیان القرآن کے اندر حضرت علامہ شیخ الحدیث غلام رسول سعیدی صاحب دامت برکاتہم العالیہ کی تبیان میں یہ مقام دیکھنے کے قابل ہے. انہوں نے تقابل کیا ہے، دونوں دلائل کو جمع کیا ہے اور اس پر ایک بڑی علمی بحث کی ہے. تو قرآن کے نازل ہونے کرنے کی اس کے مقام کی قسم کھائی ہے اور جن جن جگہوں پر وہ قرآن نازل ہوا ہے ان مقامات کی قسم کھائی ہے. اب وہ نازل ہونے کے مقام دو طرح کے ہیں. ایک تو یہ تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تھے اور جبرائیل وحی لے کر آ گئے، تو یہ بھی نازل ہونے کی جگہ ہے، مگر یہ اصل نہیں ہے. کیوں کہ قرآن اس مقام زمین پر تو نازل نہیں ہوا تھا. تو قرآن کہاں نازل ہوا ہے؟ وہ تو ہے نزل بہ الروح الامین علی قلبک لتکون من المنذرین، کہ اللہ تعالیٰ نے جبرائیل نے نازل کیا قلب مصطفیٰ کے اوپر. تو اگر ذرا اس کو محبت کے انداز میں اس کا معنی کریں کہ فلا اقسم بمواقع النجوم، تو معنی یہ ہوگا کہ مجھے جسم مصطفیٰ کی ان مقامات کی قسم ہے جن جن مقامات پر قرآن نازل ہوا. وہ کانوں کے ذریعے سے گیا تو اللہ تعالیٰ نے کانوں کی قسم اٹھائی، وہ قلب پر گیا تو قلب کی قسم اٹھائی، اور جب انہوں نے تلاوت کیا تو زبان کی قسم اٹھائی. تو یہ سارے مواقع ہیں، وہ جسم مصطفیٰ ہے جس کی اللہ قسمیں اٹھا رہا ہے کہ مجھے ان موقعوں کی قسم ہے جہاں میں نے قرآن کو نازل کیا. اور سمجھو یہ قرآن کوئی عام نہیں، میں قسم اٹھا کر بتا رہا ہوں کہ یہ بہت بڑی میرا کلام ہے، بڑی عظمت والا ہے، اور یہ لوح محفوظ میں تھا. اور تنزیل من رب العالمین، یہ رب العالمین کی طرف سے نازل ہوا ہے. پھر یہ اس کی تعریض ہو گئی اور ان کا جواب ہو گیا، ان کا رد ہوا ان مشرکین کا جو وہ یہ کہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو نازل نہیں کیا. نعوذ باللہ من ذالک.